شمالی وزیرستان میں امریکی ڈرون حملہ، ٹی ٹی پی کے ساتھ ارکان ہلاک۔ غیر ملکی خبر ایجنسی کے مطابق امریکی ڈرون نے افغانستان کی سرحد کے قریب دتاخیل قصبے پر میزائل داغے۔ ہلاک طالبان کا تعلق قلدم تحریک طالبان پاکستان کے اختر محمود گروپ سے ہے۔ پنامہ فیصلے کے بعد تحریک انصاف کا آج اسلام آباد میں پہلا میدان۔ سنیں گے کھلاڑی، سنائیں گے کپتان۔ عمران خان کی جلسہ کا آمد، کہتے ہیں 10 ارب روپے تو ابتدائی پیشکش تھی، پنامہ لیکس پر خاموش رہنے کے بدلے پیشکش مزید آگے بڑھنا تھی۔ کراچی میں ہب چوکی کے قریب نامعلوم افراد کی فائرنگ، ایک شخص ہلاک۔ سپر ہائی وے پر ٹریفک حادثے میں ایک شخص جان بحق۔ پولیس کی کاروائیاں، اسٹریٹ کریمنل سمیت 3 ملزم گرفتار۔ ملزمان کے قبضے سے اسلحہ اور منشیات برآمد۔ حمزہ ویلی میں کار کھائی میں گر گئی، 2 افراد جان بحق، 2 زخمی۔ جان بحق افراد کا تعلق گوجرانوالا سے ہے۔ زخمی آغا خان اسپتال حمزہ منتقل، زخمیوں میں ایک چینی شہری بھی شامل۔ مرید کے میسی آئیے پولیس کا سچ، آپریشن اشتہاری سمیت 5 ملزم گرفتار۔ ملزموں کے قبضے سے بڑی تعداد میں اسلحہ برآمد۔ پکڑے گئے ملزم پنجاب کے 15 تھانوں میں مطلوب تھے۔ سرکاری اسکیم کے تحت کمپیوٹرائز حج قرآن اندازی آج ہوگی۔ قرآن اندازی کے ذریعے 1,07,526 خوش نصیبوں کا اعلان کیا جائے گا۔ رواں سال مجموعی طور پر 3,38,682 درخواستیں جمع کرائی گئی۔ اورنج ٹرین بدعنوانی کی انکوائری مکمل، کانٹریکٹر اور نیز پاک باس انجینئر ذمہ دار قرار۔ پلرز نمبر 358 اور 368 کی بنیادیں مقررہ گہرائی سے کم تعمیر کرنے پر 2.5 کروڑ کا نقصان ہوا۔ روزنامہ 92 نیوز میں انکشاف۔ لندن میں پولیس کی کارروائی، دہشت گردی کے شعبے میں 4 افراد گرفتار۔ برطانوی میڈیا کے مطابق کارروائی کے دوران پولیس کی فائرنگ سے خاتون زخمی، زخمی ہونے والی عورت بھی مشتبہ افراد میں شامل تھی۔ جرمن ارکان اسمبلی نے برقعے پر پابندی کی منظوری دے دی۔ ارکان اسمبلی نے عوامی مقامات پر چہرہ چھپانے پر پابندی کی منظوری دی۔ نئے قوانین کے تحت سول سروینٹس، ججز اور خواتین فوجی اہلکاروں کے چہرہ چھپانے پر بھی پابندی ہوگی۔ بھارت پر جنگی جنون سوار اگنی 3 بیلسٹک میزائل کا تجربہ کر لیا۔ بھارتی میڈیا کے مطابق میزائل روایتی اور ایٹمی وار ہیڈ لے کر 3,000 کلومیٹر تک مار کر سکتا ہے۔ میزائل 17 میٹر طویل اور 2,200 کلوگرام وزنی ہے۔ تجربہ خلیج بنگال میں ابو الکلام جزیرے پر کیا گیا۔ چیئرمین پی سی بی شہریار خان اور نجم سیٹھی کی دبئی میں آئی سی سی اجلاس میں شرکت کے بعد وطن واپسی۔ نجم سیٹھی کا کہنا ہے ستمبر میں بین الاقوامی ٹیم کی پاکستان آمد متوقع ہے۔ خطاطی اور رنگوں کا منفرد انسجاد، کوئٹہ میں 3 روزہ اسلامی کیلیگرافی نمائش۔ ملک بھر کے نامور کیلیگرافرز کے خطاطی کے بے مثال نمونے پیش کیے گئے۔